अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। कर्नाटक के वज़ीर वी सोमन्ना की एक वीडियो गुज़िश्ता रोज़ वायरल हुई थी, जिसमें वो खातून को थप्पड़ रसीद करते हुए नज़र आए थे, जिस पर वो शदीद तनक़ीदों की ज़द में भी हैं। वहीं अब वज़ीर ने आधे दिल से ही सही माफ़ी ज़रूर मांग ली है, लेकिन उनके अल्फाज से ऐसा महसूस नहीं होता है कि उन्हें उनके किए पर कोई पछतावा है। दरअसल गुज़िश्ता रोज़ ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब हाउसिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर के वज़ीर चामराजनगर में जायदाद के दस्तावेज़ की तक़सीम की तक़रीब में शिरकत कर रहे थे। जायदाद की मिल्कियत के कागजात ऐसे बेज़मीन लोगों के हवाले किए जाने थे जो कि रिहायशी मकासद के लिए सरकारी अराज़ी पर काबिज़ थे। वहीं हफ्ते को तक़रीब के दौरान खातून ने मिनिस्टर से रब्ता किया और मुबैना तौर पर उसे भी प्लॉट अलाट करने की इल्तिजा की। वज़ीर किसी वजह से नाराज़ हो गए और उसे थप्पड़ मार दिया। वहीं इस वाक़े पर सफाई देते हुए उन्होंने कहा कि मैं गुज़िश्ता 40 साल से सियासत में हूँ, अगरचे मैंने ऐसे कोई बेइज्जती नहीं की, लेकिन अगर किसी को तकलीफ़ होती है तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। उन्होंने ये भी कहा कि खातून बार बार स्टेज पर चढ़ने की कोशिश कर रही थी, अगरचे कि वो उसे मसला हल करने की यकीन दहानी करा रहे थे, लेकिन वो बाज नहीं आई। उन्होंने कहा कि मैं तो उसे अपने हाथ से इशारा करते हुए एक तरफ खड़ा करने की कोशिश कर रहा था, उसके अलावा उसका कोई और इरादा नहीं था। इस तरह की बात उन्होंने कही। उन्होंने कहा कि मुझ में ख़वातीन के लिए बहुत ज़्यादा एहतराम है, मैं भी माली तौर पर कमज़ोर पस मंज़र से आया हूँ, इस तरह की बात उन्होंने कही। वही इस मामले पर साबिक़ वज़ीर-ए-आला और कांग्रेस लीडर सिद्धारमैया ने सोमन्ना पर सख्त नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि इस वाक़े ने उनकी सक़ाफ़त को ज़ाहिर कर दिया है। उन्होंने कहा कि खातून हुकूमत को अपनी परेशानी बयान कर रही थी, लेकिन उसे सख्त अल्फाज में जवाब दिया गया। उन्होंने सोमन्ना को नाअहल भी करार दिया और इस्तीफ़े का भी मुतालबा किया। वहीं सिद्धारमैया ने कहा कि अगर आप में सब्र नहीं है और आप लोगों की शिकायत को दूर करने में नाकाम हैं तो आपको इस्तीफ़ा देकर हुकूमत से बाहर आना चाहिए। वहीं अब केरल में भी तालीम के भगवाकरण का इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है। दरअसल गुज़िश्ता दिनों APJ अब्दुल कलाम टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की तकर्री को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कलादम करार देने के फैसले से हौसला पाकर अब केरल के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान नए सिरे से सरगर्म हो गए हैं। उन्होंने रियासत की 9 यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर को पीर तक इस्तीफ़ा पेश करने का हुक्म दिया है। उसकी इत्तला खुद राजभवन ने गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान की जानिब से किए गए एक ट्वीट में दी है। दरअसल गुज़िश्ता दिनों जस्टिस MR शाह और जस्टिस CT रवि कुमार की बेंच ने कहा था कि तलाश कमेटी जिसने राजश्री MS को APJ अब्दुल कलाम टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर मुकर्रर करने की सिफारिश की थी, वो यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के उसूलों की खिलाफ वर्जी थी, जिसके बाद उन्हें उनकी तकर्री को कलादम करार दिया गया था। जिसके बाद जो है गवर्नर ने इतवार को वाइस चांसलर को लिखे गए ख़त में कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इतलाक़ दीगर यूनिवर्सिटियों पर भी होता है। दरियासना कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो हुक्मरान लेफ्ट डेमोक्रेटिक अलायंस का अहम जुज़ है, उसने एक बयान में इल्ज़ाम लगाया है कि गवर्नर का फैसला तालीम के शोबे की भगवाकारी के खिलाफ केरल की मुज़ाहमत को कमज़ोर करने की संघ परिवार की साजिश है। यूनिवर्सिटियों का कंट्रोल गवर्नर और LDF हुकूमत के दरमियान गुज़िश्ता सालों से ही तनाज़े का मौजू रहा है। वहीं गुज़िश्ता महीने ही केरल असम्बली ने यूनिवर्सिटी लॉज बिल उसका तरमीमी बिल मंजूर किया था, जिसमें वाइस चांसलर की तकर्री में गवर्नर के इख्तियारात को कम करने की कोशिश की गई थी। वहीं मरकज़ ने गैर मुल्की फंडिंग कानून की मुबैना खिलाफ वर्जी के इल्ज़ाम में राजीव गांधी फाउंडेशन और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट, नेहरू गांधी ख़ानदान से वाबस्ता गैर सरकारी तंजीमों का फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट लाइसेंस मनसूख कर दिया है, यानी कि FCRA का लाइसेंस जो है वो मनसूख कर दिया है। ये इक़दाम एक ऐसे वक्त में सामने आया है जबकि राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा की क़यादत कर रहे हैं और नरेंद्र मोदी हुकूमत को महंगाई, बेरोज़गारी और तफ़रक़ा अंगेज़ सियासत पर सवालात के साथ अज़ियत दे रहे हैं। सोनिया गांधी RGF की चेयरपर्सन हैं, जिनके मोतमिदों में राहुल, प्रियंका गांधी, मनमोहन सिंह और P चिदम्बरम भी शामिल हैं। वहीं सोनिया गांधी RGCT की चेयरपर्सन भी हैं, जिसके बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ में राहुल हैं। वहीं कांग्रेस ने मोदी हुकूमत पर हमलावर होते हुए कहा है कि मरकज़ी हुकूमत जिसने PM केयर्स फंड और इंतखाबी बॉन्ड्स के अतियात और अखराजात की तफसीलात बताने से इनकार कर दिया है, वो अब तमाम जवाबी की तामील के बावजूद इस तरह का कदम उठा रही है। वहीं कांग्रेस लीडर जयराम रमेश ने ट्विटर पर एक पोस्ट के जरिए इल्ज़ाम लगाया कि ये इक़दाम कन्याकुमारी से कश्मीर तक भारत जोड़ो यात्रा को मिलने वाली बेमिसाल मकबूलियत की वजह से हो रहा है। उन्होंने ट्विटर पर पोस्ट किए गए एक बयान में कहा कि ये कांग्रेस और नेहरू गांधी ख़ानदान के अफराद को बदनाम करने के लिए एक मुख्तलिफ हरबा है।
اور بیان میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ RGF اور RGCT دونوں نے تمام ضوابط کی تعمیل کی ہے اور حکومت کو عطیہ دہندگان کی فہرست کا باقاعدہ اور شفاف اعلان کیا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو کانگریس جواب دینے کے لیے قانون کا سہارا بھی لے سکتی ہے۔ وہیں ترنمول کانگریس کی رہنما رابندر ناتھ گھوش نے ایک بریانی کی دکان کو بند کر دیا ہے اور دکان پر مبینہ الزام عائد کیا گیا ہے کہ بریانی میں استعمال ہونے والے مسالے جو ہیں وہ مردانہ جنسی خواہش کو ختم کر دیتے ہیں۔ اگرچہ کہ اس الزام کے پیچھے انہوں نے کوئی ثبوت تو پیش نہیں کیا ہے، لیکن ترنمول رہنما نے کہا کہ مختلف علاقوں سے یہ الزامات آئے ہیں کہ لذیذ بنانے کے لیے استعمال ہونے والے اجزاء اور مسالے مردانگی کو کم کرتے ہیں اور اس لیے ہم نے ایسی دکانوں کو بند کر دیا ہے۔ رابندر ناتھ گھوش کا کہنا ہے کہ صرف یہ دکان ہی نہیں بلکہ اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو سڑکوں پر تجاوزات کر رہے ہیں، وہ سڑکوں پر کھانا پکاتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ شاید بہار اور اتر پردیش سے یہ لوگ آئے ہیں، یہ دکانیں دیر رات تک کھلی رہتی ہیں اور ہر طرح کی غیر سماجی سرگرمیوں میں ملوث ہوتی ہیں، لوگ یہاں شراب پی کر ماحول کو آلودہ کرتے ہیں، اس طرح کی باتیں بھی انہوں نے کہی ہیں۔ پاکستان کے مشہور صحافی اور اینکر ارشد شریف کا کینیا میں قتل کر دیا گیا ہے۔ صحافی ارشد شریف کی اہلیہ جویریہ کا دعویٰ ہے کہ پولیس کے مطابق ارشد شریف کو کینیا میں گولی مار کر ہلاک کیا گیا ہے۔ ارشد دراصل پاک ٹی وی چینل ARY نیوز سے وابستہ تھے۔ وہیں جویریہ صدیق نے اپنے ٹویٹ میں اپیل بھی کی ہے کہ ہماری پرائیویسی کا احترام کریں اور بریکنگ نیوز کے نام پر برائے مہربانی ہماری فیملی کی تصویریں، ذاتی تفصیلات اور ارشد شریف کی ہسپتال میں لے جانے والی آخری تصاویر شیئر نہ کی جائے۔ وہیں ارشد شریف پاکستان میں طویل عرصے تک نجی چینل ARY نیوز سے منسلک رہے ہیں۔ ARY نیوز کے CEO سلمان اقبال نے بھی اس حوالے سے ٹویٹ کرتے ہوئے اظہار افسوس کیا ہے۔ وہیں ملعون سلمان رشدی پر حملے کے 2 ماہ بعد اس کی رپورٹ سامنے آئی ہے جس میں اس کی حالت کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس کی ایک آنکھ کی بینائی ضائع ہو چکی ہے جبکہ اس کا ایک ہاتھ جو ہے وہ بھی استعمال کے لائق نہیں رہا ہے۔ واضح کہ اگست میں مغربی نیو یارک میں ایک ادبی تقریب کے دوران اسٹیج پر اسے حملے کا نشانہ بنایا گیا تھا جس میں وہ شدید زخمی ہو گیا تھا۔ سلمان رشدی کے ایجنٹ اینڈریو وائلی نے ایک اسپینی اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے اس بات کی خبر دی ہے کہ رشدی کی ایک آنکھ جو ہے وہ ضائع ہو چکی ہے جبکہ وہ اپنا ایک ہاتھ بھی استعمال نہیں کر سکتا ہے کیونکہ اس کی رگوں کو شدید نقصان پہنچاتا اور آپریشنوں کے بعد بھی ڈاکٹرز اس ہاتھ کو کارکرد بنانے میں ناکام رہے ہیں۔ واضح کہ نیو جرسی کے ایک 24 سالہ نوجوان نے مصنف کی گردن اور دھڑ میں چھرا گھونپ دیا تھا اور سلمان رشدی کے بارے میں ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ ہندوستان میں ایک مسلمان کشمیری خاندان میں پیدا ہوا تھا۔ اس نے 1988 میں ایک انتہائی بیہودہ ناول لکھی تھی جس کے بعد سے وہ جان کے خوف سے 10 سال تک روپوش رہا تھا۔ وہ اب بھی اپنے سر پر انعامی رقم کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے اور وہ برطانوی پولیس کی حفاظت میں بھی 9 سال گزار چکا ہے۔ ناول نگار پر حملہ کرنے والے شخص پر دوسرے درجے کے قتل اور حملے کے الزامات لگائے گئے ہیں۔ وہ جو ہے نیو یارک کے مغربی جیل میں محروس ہے۔ دنیا کے 57 اسلامی ممالک پر مشتمل اسلامی تعاون تنظیم OIC نے ترکی میں منعقدہ کانفرنس میں غلط معلومات اور اسلاموفوبیا کے خلاف جنگ کے لیے ایک اعلامیہ منظور کیا ہے۔ اس میں ذرائع ابلاغ پر زور دیا گیا ہے کہ وہ معلومات کے پھیلاؤ اور ان تک رسائی کے زیادہ وسیع ہونے کے ساتھ باخبر گفتگو کو فروغ دیں۔ یہ اجلاس ہفتے کے روز استنبول میں شروع ہوا تھا۔ گزشتہ روز افتتاحی اجلاس کے آغاز پر سعودی عرب نے کانفرنس کی صدارت وہ ترکی کے حوالے کر دی تھی۔ وہیں سعودی عرب کے قائم مقام وزیر برائے میڈیا ڈاکٹر ماجد بن عبداللہ القصبی نے اپنے خطاب میں دنیا کو درپیش چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے OIC کے رکن ممالک کے درمیان زیادہ سے زیادہ ہم آہنگی پیدا کرنے اور مشترکہ کارروائی کو آگے بڑھانے کے لیے اعتماد پر مبنی واضح میکانزم اور لائحہ عمل تیار کرنے پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ غلط معلومات اور اسلاموفوبیا اس وقت حقائق کو غلط ثابت کرنے اور مقامی اور بین الاقوامی رائے عامہ کو گمراہ کرنے کے لیے سب سے سنگین طریقوں میں سے ایک ہے۔ یہ اسلام کی سچائی اور عظیم اقدار کو مسخ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ برطانیہ میں اب بھارتی نژاد شخص کے وزیر اعظم بننے کی راہیں ہموار ہو گئی ہیں کیونکہ سابق وزیر اعظم بورس جانسن نے لز ٹرس کے مستعفی ہونے کے بعد نئے وزیر اعظم کے انتخابات کے لیے وزارت عظمیٰ کی دوڑ سے دستبردار ہونے کا اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ وہ پارٹی میں اعتماد کے فقدان کے باعث دوڑ سے باہر ہو رہے ہیں۔ بورس جانسن کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے انہوں نے رشی سوناک اور پیری مورڈن سے بات کی لیکن مسئلے کا حل جو ہے وہ نہیں نکل سکا جس کے باعث انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ سابق وزیر اعظم کے اس فیصلے کے بعد بھارتی نژاد رشی سوناک کے برطانیہ کے وزیر اعظم منتخب ہونے کے امکانات بڑھ گئے ہیں اور اس حوالے سے رشی نے 150 سے زائد ارکان کی حمایت بھی حاصل کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ وہیں برطانوی میڈیا کے مطابق رشی سوناک کے بعد پینی مارٹن دوسرے نمبر پر ہیں۔ واضح ہے کہ برطانیہ میں
سیاسی بحران بڑھنے کے بعد وزیراعظم لیز ٹرس نے گزشتہ دنوں اپنے عہدے سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا۔ تو ناظرین تھی خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔